حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہنم کے اندر ایک کنواں ہے جس کو جب الحسد کہتے ہیں، غم کا کنواں۔ حضور فرماتے ہیں کہ اس کے اندر جو بچھو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے 70 منہ عطا کیے ہیں، ہر منہ میں 70 ڈنک ہیں۔ فجر کی نماز میں سونے والوں، اپنے نبی کے اس فرمان کو سن لو، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جگہ تماشا نہیں ہے۔ اپنے ہاتھ سے بنائی ہوئی جنت کے اندر شداد داخل نہ ہو سکا۔ نمرود نے خدائی کا دعویٰ کیا، فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا، ان لوگوں کو کفن بھی نصیب نہیں ہوئے۔ اللہ رب العزت کی جب پکڑ آتی نا بہت سخت ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے جسم اس قابل نہیں ہے کہ اللہ کا عذاب برداشت کر سکیں، یہ نازک سے جسم، یہ نازک سے بدن اللہ کا عذاب برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے۔ اللہ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں